اللہ ताला का इरशाद है कि ये लोग अपने गुनाहों की वजह से डुबो दिए गए और जहन्नम में पहुंचा दिए गए और अल्लाह के सिवा अपना कोई मददगार उन्होंने नहीं पाया। जिस तरह अल्लाह ताला ने अच्छे अमाल के दुनिया और आखिरत में नेक जज़ाक और अच्छे असरात रखे हैं, इसी तरह गुनाहों और बारे अमाल के भी दुनिया और आखिरत में बारे असरात रखे हैं। दर्ज झैल में इंसान की जिंदगी पर गुनाहों और बारे कामों के चंद बारे असरात की तफसील पेश खिदमत है। रिस्क में तंगी। इंसान की जिंदगी पर गुनाहों के दुनियावी नुकसानात में से एक नुकसान यह है कि गुनाहों की वजह से इंसान की माशी जिंदगी परेशान कुन हो जाती है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों के साथ सख्ती का मुआमला करता है जिनकी जिंदगी गुनाहों में मुलव्वस हो, बल्कि ऐसे लोगों के लिए जिंदगी की परेशानियों से निकलने का रास्ता तक मसदूद फरमा देता है। हुसूल रिस्क और फराख माश के लिए तरन गुनाह से बेहतर कोई चीज नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह से डरता है और गुनाहों से बाज आ जाता है, अल्लाह इसके लिए मुश्किलात से निकलने का कोई रास्ता पैदा कर देगा और उसे ऐसे रास्ते से रिस्क देगा जहां इसका गुमान भी न जाता हो। और जो शख्स अल्लाह ताला से डरेगा, अल्लाह उसके हर काम में आसानी कर देगा। इन दोनों आयतों का मफहूम यह हुआ कि जो अल्लाह से नहीं डरता और बुराइयों का इर्तिकाब कर लेता है तो उसकी माशी जिंदगी परेशान कुन हो जाती है और आस की रोजी और रिस्क में तंगी आ जाती है। रिस्क से महरूमी। गुनाहों के दुनियावी नुकसानात में से एक नुकसान यह है कि गुनाहों की वजह से इंसान अल्लाह ताला का अता करदा रिस्क से ही महरूम हो जाता है। सैयदना सौबान रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूल करीम ने फरमाया, भलाई उम्र को ज्यादा कर देती है और तकदीर को सिवाय दुआ के कोई चीज नहीं लूटती, और आदमी हलाल रिस्क से अपनी इस गुनाह की वजह से महरूम कर दिया जाता है जिसको वो कर बैठता है। नेमतों का ज़वाल। गुनाहों के नुकसानात में से एक नुकसान यह है कि गुनाहों की वजह से इंसान अल्लाह ताला की तरफ से दी गई मुख्तलिफ नेमतों से महरूम हो जाता है और मुख्तलिफ मसाइब और परेशानियों के नुज़ूल का सबब बनता है। लिहाजा अगर अल्लाह ने आपको अपनी किसी नेमत से नवाजा है तो उसकी हिफाजत करें। नेमतों का दवाम और हिफाजत अल्लाह ताला की इताअत और नेक कामों के जरिए ही मुमकिन है। अल्लाह ताला इस बस्ती की मिसाल बयान फरमाता है जो पूरे अमन व इत्मीनान से थी, उसकी रोजी उसके पास बाफरागत हर जगह से चली आ रही थी। फिर इसने अल्लाह ताला की नेमतों का कुफ्र किया तो अल्लाह ताला ने इसे भूख और डर का मज़े चखाया जो बदला था उनके करतूतों का। बीमारियों और परेशानियों का नुज़ूल। गुनाहों के दुनियावी नुकसानात में से एक यह है कि गुनाहों की वजह से दुनिया में कहीं ज़लज़ले, कहीं तूफान, कहीं शदीद सैलाब, कहीं शदीद कहत, कहीं भूख, कहीं रिस्क में बेबरकती, कहीं आसमानी बलाएं, कहीं वबाएं और कहीं लाइलाज बीमारियां नाजिल होती हैं। ये सब हमारे गुनाहों और अपने अमाल के सबब हैं। हम जिस कदर शदीद गुनाह करते हैं इसी कदर शदीद कहर इलाही नाजिल होता है और ऐसी बीमारियों में हम गिरफ्तार होते हैं जिनका इलाज मुयस्सर नहीं होता और निशान इबरत बने दुनिया से चल जाते हैं। नबी करीम ने फरमाया, ए मुहाजिरीन की जमात, 5 चीजें ऐसी हैं कि जब तुम उनमें मुब्तला हो जाओगे, और मैं अल्लाह से पनाह तलब करता हूँ कि तुम उनमें मुब्तला हो जाओ। किसी भी कौम में जब खिले आम गुनाह होता है तो उनमें ताउन और भूख की ऐसी बीमारियां जन्म लेती हैं जो उनके पहले लोगों में नहीं हुई होती, और जब कोई कौमीन पैमाना और तोल कम कर देती है तो उन्हें कहत, सख्त मशक्कत और जालिम बादशाह का सामना करना पड़ता है, और जब कोई कौम अपने माल की ज़का रोक लेती है तो आसमान से बारिश रुक जाती है, अगर जानवर ना हो तो उन्हें पानी का एक कतरा ना मिले, और जब कोई कौम अल्लाह और उसके रसूल का अहद तोड़ती है तो अल्लाह ताला उन पर उनके अलावा कोई दूसरा दुश्मन मुसल्लत कर देता है, तो वो उनके हाथों में जो कुछ होता इसमें से कुछ छीन लेते हैं। और जब किसी कौम के हुक्मरान अल्लाह की किताब से फैसले नहीं करते और अल्लाह की नाजिल करदा शरीयत को इख्तियार नहीं करते तो अल्लाह ताला उन्हें आपस के इख्तिलाफात में मुब्तला कर देता है। माल और दौलत में बेबरकती। गुनाहों के दुनियावी नुकसानात में से एक यह है कि गुनाहगार के कामों से बरकत व सहूलत उठा ली जाती है, जबकि फर्मा बरदारों के लिए कामयाबी की राहें खोल दी जाती है। नबी करीम ने फरमाया, बे करने वाले दोनों फरीकों को इख्तियार है जब तक जुदा ना हो। अगर वो दोनों सच बोलें और हकीकत को वाज़े करें तो उनकी बे में बरकत डाली जाती है,
اور اگر وہ جھوٹ بولیں اور عیب وغیرہ چھپائیں تو ان کی بے سے برکت مٹا دی جاتی تھی۔ جو کوئی خرید و فروخت میں جھوٹ بولے تو اس کو مال میں بے برکتی کی سزا دی جاتی ہے۔ چنانچہ رسول اللہ نے فرمایا، جو کوئی لوگوں کا مال قرض کے طور پر ادا کرنے کی نیت سے لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی طرف سے ادا کرے گا، اور جو کوئی نہ دینے کے لیے لے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو تباہ کر دے گا، یعنی اس کے مال اور معیشت میں نقصان اور خسارہ واقع ہو جاتا ہے۔ 4 ماتحتوں کی نافرمانی۔ گناہوں کے دنیاوی نقصانات میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ کے نافرمان کو اپنے ماتحتوں کی نافرمانی کا صدمہ دیکھنا پڑتا ہے۔ گناہگار کے خلاف اللہ کی نافرمان مخلوق جرأت مند ہو جاتی ہے، وہ اسے تکلیف اور ایذا دیتی ہے، پھر شیطان بھی جری اور دلیر ہو جاتے ہیں اور انسانی شیطان بھی جری ہو جاتے ہیں۔ گھر کے لوگ، خدام، نوکر چاکر، بیوی اور اولاد اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، اس کا نفس بھی دلیر ہو جاتا ہے، وہ نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو نفس سرکش ہو جاتا ہے۔ اللہ کی اطاعت ایک مضبوط قلعہ ہے، جو بھی اس میں داخل ہوتا ہے وہ ایک مضبوط قلعہ میں داخل ہوتا ہے، اور جو اس سے باہر نکلتا ہے ڈاکو رہزن اس پر حملہ کر دیتے ہیں۔ مشہور امام فضیل بن عاض رحمہ اللہ کہتے ہیں، جب کبھی مجھ سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا تو اس کا اثر میں اپنی بیوی اور اپنے جانوروں میں محسوس کر لیتا کہ وہ پوری طرح میرے فرما بردار نہیں رہتے۔ 5 لوگوں میں قابل نفرت بن جانا۔ گناہوں کے دنیاوی نقصانات میں سے ایک یہ ہے کہ گناہ کی وجہ سے انسان لوگوں کی نظروں میں ناپسندیدہ اور باعث نفرت بن جاتا ہے۔ چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام کو بلاتا ہے اور فرماتا ہے، میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ کہا تو جبرائیل علیہ السلام اس سے محبت کرتے ہیں، پھر وہ آسمان میں آواز دیتے ہیں، کہتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ فلاں شخص سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ چنانچہ آسمان والے اس سے محبت کرتے ہیں۔ کہا پھر اس کے لیے زمین میں مقبولیت رکھ دی جاتی ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے بغض رکھتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو بالا کر فرماتا ہے، میں فلاں شخص سے بغض رکھتا ہوں، تم بھی اس سے بغض رکھو، تو جبرائیل علیہ السلام اس سے بغض رکھتے ہیں، پھر وہ آسمان والوں میں اعلان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں سے بغض رکھتا ہے، تم بھی اس سے بغض رکھو۔ کہا تو وہ سب اس سے بغض رکھتے ہیں، پھر اس کے لیے زمین میں بھی بغض رکھ دیا جاتا ہے۔ 6 امام ابن الجوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اور میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا جو علم سے وابستہ تھے لیکن انہوں نے اس بات کو نظر انداز کر دیا کہ اللہ تعالیٰ علیحدگی اور خلوت میں کیے جانے والے بدعمالیوں پر بھی نظر رکھتا ہے۔ چنانچہ اللہ نے دنیا میں ان علماء کے ذکر خیر کو مٹا دیا، تو گویا ان علماء کا دنیا میں موجود ہونا اور نہ ہونا برابر ہے، کیونکہ ان کے خلوت میں کی جانے والی برائیوں کی وجہ سے اللہ نے ان کے وقار، عزت اور حیثیت ختم کر دی۔ چنانچہ ایسی کیفیت ہو جاتی ہے کہ دل میں نہ ان علماء کو دیکھنے کی مٹھاس باقی رہتی ہے اور نہ ان سے ملنے کی تڑپ رہتی ہے۔ 7 گناہگار اہل ننا کے لیے باعث تکلیف۔ حضرت قتادہ بن ربی رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ کے پاس سے ایک جنازہ گزرا تو آپ نے فرمایا، آرام پانے والا ہے یا اس سے آرام ملنے والا ہے؟ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، آرام پانے والا جس سے آرام ملنے والا ہے سے کیا مراد ہے؟ تو آپ نے فرمایا، بندہ مومن دنیا کی تکالیف سے آرام پاتا ہے اور فاجر بندے کے مرنے سے لوگ، شہر، درخت اور حیوانات آرام پاتے ہیں۔ 8 شیطان کا مسلط ہونا۔ گناہوں کے دنیاوی نقصانات میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ گناہ کرنے والے پر شیطان مسلط ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَعَلَيْ سَادَوْ وَنِعَامَ عَيْنًا أَلْسَوْنًا وَيَحْسَبَوْنَ إِنَا وِعَامَ وَيَتَدَاوَ فِبْنَسِ الْقِرْنَا۔ جو شخص رحمن کے ذکر سے تغافل برتتا ہے، ہم اس پر شیطان مسلط کر دیتے ہیں۔ وہ شیطان اس کے ساتھ رہنے والا ہوتا ہے۔ یہ شیاطین ایسے لوگوں کو راست پر آنے سے روکتے ہیں، اور وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بے شک وہ سیدھی راہ پر چل رہے ہیں۔ قیامت کے روز انسان اس شیطان سے ان الفاظ میں شکایت کرے گا، کاش میرے اور تیرے درمیان مشرق و مغرب کی دوری ہوتی، تاب تو بدترین ساتھی نکلا۔ گناہ شیطان کا لشکر ہے۔
حدیث میں آتا ہے کہ شیطان انسان کے ساتھ اس طرح ہوتا ہے جیسے خون چلتا ہے، بلکہ اس پر مزید یہ کہ انسان سوتا ہے، شیطان نہیں سوتا۔ انسان غافل ہو جاتا ہے لیکن شیطان غافل نہیں ہوتا۔ انسان شیطان کو نہیں دیکھتا، البتہ شیطان اور اس کا کنبہ اسے وہاں سے دیکھتا ہے جہاں سے انسان نہیں دیکھتے۔ شیطان اللہ کے خلاف ہمیں ورغلاتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہماری لعنت، پھٹکار اور رحمن خداوندی سے دوری کا اصل سبب ہی شیطان ہے، جو انسان کو جہنم کا ساتھی بنا دینا چاہتا ہے۔ آج یہ زمینی آفتیں، زلزلے، خودکش حملے، سیلاب کی ہلاکتیں، یہ بے بس کر دینے والی وبائی بیماریاں، یہ ظالم حکمران، یہ کمر توڑتی مہنگائی، یہ لسانی عصبیت، یہ انسانوں کا ذہنی انتشار، یہ بے سکونی، یہ ناعاقبت اندیش حکمران طبقہ، یہ رشوت خور اور سود خور ٹولہ، ڈکیتیاں اور وارداتیں کرتے یہ انسان اور قتل و غارت گری سے کوہرام مچتی گھر، ان باتوں کا ثبوت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بے خوف ہو گئے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی جہنم سے بے خبر ہو گئے ہیں۔ یہ سب ہمارے کرتوت اور شامن اعمال ہیں، کیونکہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے اوامر کی حکم عدولی اور نواہی کو مذاق بنانا اپنا وتیرہ بنا لیا ہے۔ رسول کو ہم نے ترقی کی راہ میں حائل اور مخالفت کو ماڈرن ازم کا نام دے دیا ہے۔ موجودہ دور دین سے سرکشی کا دور ہے، معصیت کا دور ہے۔ بلا شبہ جو شخص اللہ کی نافرمانی کرتا ہے وہ دنیا اور آخرت دونوں میں خسارہ میں رہے گا۔